اور ڈاکٹر صاحب آپ کی اجازت سے ایک دو نظمیں پیش کروں گا. ایک نظم ہے جس کا عنوان ہے لڈو. جی لڈو. کاغذ کی چٹ پہ سیار و شنائی سے لکھا ہوا نام میرا, کاغذ کی چٹ پہ سیار و شنائی سے لکھا ہوا نام میرا, جو لڈو پہ جسپاں ہوا تو کسی ہاتھ کی ڈور سے ایسے گھوما کہ چٹکی سفیدی پہ لکھا ہوا نام میرا سیاہ دائرہ بن گیا, کہ چٹکی سفیدی پہ لکھا ہوا نام میرا سیاہ دائرہ بن گیا, اور نہ جانے جو میں تھا کہاں کھو گیا. گھومتے گھومتے جب تھکن سے شرابور لڈو لرستا ہوا گر پڑا تو میرا نام بھی دائرے سے نکل کر بصارت پہ ابھرا. لرستا ہوا گر پڑا تو میرا نام بھی دائرے سے نکل کر بصارت پہ ابھرا, اور اب پھر وہی اور اب پھر یہ ڈوری کو کستا ہوا ہاتھ, انجانا وہ ہاتھ پھر سے کسی اور لمحے دوبارہ مجھے چاک کی طرح سے یوں گھمائے گا اور میں گھومتے گھومتے گر پڑوں گا. ایک اور نظم عطا بھائی کی فرمائش پہ گھڑی ساز, پرانی نظم ہے کہ گھڑی ساز آنکھوں پہ عدسہ لگا کر گھڑی میں مچلتے سبھی دائروں کو بڑے غور سے دیکھتا جانچتا ہے, کہاں کون سا پیچ ڈھیلا یا حد سے زیادہ کسا ہے, کہاں کون سی سوئی اٹکی کے بھٹکی ہوئی ہے, یا چابی سے جو منسلک ہے گراری کے دندانے ٹوٹے ہوئے ہیں, کہاں کون سا نقص ہے یہ گھڑی ساز سب جانتا ہے. گھڑی ساز میری گھڑی کی ذرا جانچ کر دو, یہ بگڑا ہوا وقت ہے بس اسے ٹھیک کر دو.